أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. میرا نام عبدالرزاق ہے، میں گوجرانوالا کالج روڈ منجی ویلی بور کا رہسی ہوں. سن 1994 چوتھے مہینے کا میں بیٹھ دی، میں جو مشرف نسانی سرکار کا بیعت ہوں، اور بیعت ہونے سے پہلے ہم بری صورتوں میں بیٹھتے تھے، لڑائیاں جھگڑے کرتے تھے، بہت دگا افساد کرتے تھے، زندگی میں سکون نہیں تھا. جب سرکار کی ذات پاک کی نسبت عطا ہوئی، ہمیں ایک نئی زندگی عطا ہوئی، اور پانچ وقت کا نمازی صلاۃ السلام پڑھنے اور پیش کرنے کا، حضرت سیدنا مولانا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت سیدنا امام حسن حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذات پاک کی زیارت بابا کو نصیب ہوئی. سرکار کی نسبت کے صدقے ہمیں بہت فضل و کرم عطا ہوا، اور اتنے سالوں میں بیعت ہونے کے بعد آج تک کوئی ایسا غیر شرعی کام نہیں دیکھا، غیر شرعی بات نہیں سنی. سرکار کی اجازت پا میں نے جو بھی دین و دنیا کے کام کیے، اللہ سے ان کی اجازت نہیں کیے، شرح میں رہ کے کیے، اور بغیر شرح کے کرنے کی کوئی بات ایسی بات نہیں کہی.